हेलो एवरीवन, मैं हूं साइमन अलीम। देखें, आजकल एक मसीही खातून के बारे में अखबारों में और मीडिया चैनल्स पे ख़बर चल रही है। आपने भी वो ख़बर देखी होगी या अखबारों में पढ़ी होगी। समीना मुश्ताक नामी एक मसीही खातून है जो कि सिविल एविएशन अथॉरिटी में एज ए सिक्योरिटी इंचार्ज काम करती हैं। और आपको मैं ये भी बताता चलूँ कि इस वक्त वो अपने फ़राइज़ कराची इंटरनेशनल एयरपोर्ट में अंजाम दे रही हैं। लेकिन देखें, ये वाक़या न्यू ईयर के फ़ौरन बाद 2 जनवरी को पेश आया है। उसमें क्या हुआ है कि मसीही खातून का जो एक सबॉर्डिनेट है या उनके अंडर जो काम करता है, एक मुसलमान शख्स, मोहम्मद सलीम उसका नाम है, उसने पार्किंग की वजह से, पार्किंग का कोई सिलसिला था, उसकी वजह से उसने मसीही खातून समीना मुश्ताक को तौहीन रसालत केस करने की धमकियां दी। और ना सिर्फ उसने धमकी दी बल्कि साथ ही उसने ये भी कहा कि भाई मैं तो पागल हूँ, मैं तो काट डालूंगा, मैं तो मौलवी इकट्ठे कर लूँगा। और ये बात किस वजह से हुई, ये धमकियाँ उसने क्यों दी? इसलिए क्योंकि वो एक गाड़ी को अंदर पार्किंग देना चाहता था और मसीही खातून समीना मुश्ताक ने कहा कि ये गाड़ी यहाँ पे पार्क नहीं हो सकती क्योंकि इसका पास जो है वो वैलिड नहीं है। पास जो है उनका 2021 में एक्सपायर हो चुका था। इसलिए मसीही खातून समीना मुश्ताक ने कहा कि ये गाड़ी अंदर पार्क नहीं हो सकती। और अब जाहिर सी बात है, उस मुसलमान शख्स मोहम्मद सलीम ने उस गाड़ी से कोई रिश्वत वगैरह ली होगी और रिश्वत लेके उसने कहा होगा कि भाई आप गाड़ी अंदर खड़ी कर लो। तो इसीलिए मोहम्मद सलीम को बड़ी प्रॉब्लम हो रही थी कि मसीही खातून समीना मुश्ताक एयरपोर्ट की पार्किंग में इस गाड़ी को खड़ी करने की इजाज़त क्यों नहीं दे रही। क्योंकि जाहिर सी बात है, मोहम्मद सलीम ने तो पैसे लिए हुए थे, उसके पैसे फिर ज़ाया हो जाने थे। और दूसरी जानिब मसीही खातून समीना मुश्ताक एक जिम्मेदार ऑफिसर हैं और उन्होंने तो अपना काम अच्छे तरीके से करना है और उन्होंने सिक्योरिटी को भी देखना है। क्योंकि आपको पता है कि जो एयरपोर्ट वगैरह होते हैं बहुत सेंसिटिव एरियाज होते हैं और देखिए इन एरियाज में सिक्योरिटी का बहुत ज़्यादा ख्याल करना पड़ता है। क्योंकि देखिए आपकी छोटी सी कोताही एक बहुत बड़े वाक़ये का सबब बन सकती है। तो यही बात थी, क्रिश्चियन खातून समीना मुश्ताक ने उस गाड़ी को आने से रोका और मुसलमान शख्स मोहम्मद सलीम वो गाड़ी को अंदर लाना चाहता था। और कहने को वो मोहम्मद सलीम जो है वो समीना मुश्ताक का मातहत है, उनका सबॉर्डिनेट है, और वो फिर भी समीना मुश्ताक की बात नहीं मान रहा। वो कह रहा है जी, आगे से धमकियां लगा रहा है कि भाई मैं तो तुम पे तौहीन रसालत केस करवा दूंगा, मौलवियों को इकट्ठा कर दूंगा और उसके बाद सारे लोग जो है तुम्हें काट डालेंगे, मैं तो पागल हूँ, मैं तो ऐसे ही करता हूँ। और भाई तू पागल है तो पागल खाने जाना, इधर क्या कर रहा है। और दूसरी बात ये देखिए, ये मेरी बात जो है ये साबित हो गई है। मैं हमेशा यही कहता था कि कोई भी क्रिश्चियन जो है वो कभी भी तौहीन रसालत करता नहीं है, उन पे हमेशा झूठा इल्ज़ाम लगाया जाता है और ये बात अब साबित हो गई है। अब देखिए, मसीही खातून समीना मुश्ताक ने बड़ी अक्लमंदी का मुजाहरा किया। जब ये कॉन्वर्सेशन हो रही थी तो उन्होंने फ़ौरन अपने मोबाइल निकाल के उससे वीडियो रिकॉर्डिंग शुरू कर दी और इस शख्स की जो रिकॉर्डिंग है वो सबके सामने आ चुकी है। आपने भी रिकॉर्डिंग देखी होगी और उस रिकॉर्डिंग में वो यही कह रहा है कि भाई मैं तो आपको काट डालूंगा क्योंकि मैं तो पागल हूँ और मैं तो आप पे तौहीन रसालत तक केस करूंगा। और देखें, छोटी सी पार्किंग की बात है, इस पे कहाँ तौहीन रसालत के केस की तरफ चला गया। क्योंकि देखिए मैंने आपको पहले ही बताया था कि ये जो तौहीन रसालत का जो केस है इसको क्रिश्चियंस के खिलाफ पाकिस्तान में एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। ये इनके लिए एक हथियार बन गया कि भाई कुछ भी हो, कोई भी आपस की बात हो, कोई भी लड़ाई झगड़ा हो, हर किसी पे ये तौहीन रसालत केस कर देते हैं। क्योंकि इनके लिए बहुत आसान है, बस बाहर गली में खड़े होके ये ऊंची सा बोल देते हैं कि भाई इस मसीही शख्स ने या इस मसीही औरत ने तौहीन रसालत की है। अब आसपास के लोग जो हैं वो भी ना सबूत देखते हैं ना गवाह देखते हैं, वो आ जाते हैं हमला करने क्योंकि उनको गैरत होती है। ये सब कुछ हो रहा है पाकिस्तान में और ये सब कुछ बहुत अरसे से हो रहा है। आज तक जितने भी मसीही हैं किसी ने भी तौहीन रसालत नहीं की, सब पे झूठे इल्ज़ाम लगाए गए हैं। और ये झूठे इल्ज़ाम की आपके सामने एक सबूत भी आ चुका है जो वीडियो बनी है। अब देखें, मैं भी थोड़ी देर पहले एक समा पे एक प्रोग्राम आता है कुतुब ऑनलाइन, वो मैं देख रहा था। उसमें इसी चीज़ के बारे में डिस्कस किए जा रहा था, इसी केस के बारे में वो लोग बात कर रहे थे। कुछ मौलवियों को भी उन्होंने बुलाया हुआ था और ये जो मसीही खातून है समीना मुश्ताक, इनको भी बुलाया हुआ था। तो देखो उस शो में जो है 2 मौलवी थे, एक होस्ट है बिलाल कुतुब उनका नाम है। मुझे अच्छा लगा कि वो लोग जो है अच्छे तरीके से बात कर रहे थे समीना मुश्ताक से। उनको पता है कि समीना मुश्ताक पे ये झूठा इल्ज़ाम लगाया गया था, लेकिन उन्हीं के दरमियान में एक गेस्ट थे, वो भी मौलवी हैं।
تو وہ جو مولوی ہے اس کو بڑا غصہ چڑھا ہوا تھا، وہ بار بار یہ کہہ رہا تھا کہ سمینہ مشتاق کو اریسٹ کیوں نہیں کیا گیا ابھی تک، عدالتیں اس کا فیصلہ کریں۔ دیکھیں عدالتیں ٹھیک ہے، عدالتیں فیصلہ کرتی ہیں، لیکن عدالتوں کا فیصلہ کرنے کے لیے پہلے اسے جیل جانا ہوگا، وہ بے گناہ جیل کیوں جائے؟ اب دیکھیں پرائم منسٹر کے انٹرفیتھ کے حوالے سے جو معاون خصوصی ہیں طاہر اشرفی، وہ بھی اس پروگرام میں آئے ہوئے تھے، اور مولانا طاہر اشرفی نے یہ بتایا ہے ادھر کہ انہوں نے یہ پوری تحقیقات کی ہیں، اور تحقیقات سے پتہ چلا ہے کہ وہاں پہ کوئی ایسا توہین رسالت کا واقعہ نہیں ہوا، صرف یہ ذاتی لڑائی تھی پارکنگ کی وجہ سے، اور یہ پارکنگ کا ہی سارا معاملہ تھا۔ تو دیکھیں دوسری سائڈ پہ جو گیسٹ میں انہوں نے مولوی کو بلایا ہوا تھا، تو مولوی کو بہت غصہ آیا ہوا تھا۔ پہلی بات مولوی نے کہا کہ جی اس سمینہ مشتاق نے کوئی نہ کوئی غلط بات تو کی ہوگی جس کی وجہ سے اس شخص کو اتنا غصہ آ گیا، یا کوئی نہ کوئی گالی دی ہوگی، یا کوئی نہ کوئی غلط بات کی ہوگی۔ دیکھیں آپس میں وہ جو مرضی کریں، اگر کسی نے کوئی کرپشن کی ہے تو اس پہ کرپشن کا الزام لگے گا نا، اگر کسی نے کوئی قتل کیا تو اس پہ قتل کا الزام لگے گا۔ ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ اگر کسی نے گاڑی نہیں کھڑی کرنے دی تو اس پہ توہین رسالت کا الزام لگ جائے، یہ تو بالکل غلط بات ہے۔ پھر اس مولوی کو یہ بھی بڑی پرابلم ہو رہی تھی کہ یہ ویڈیو کیوں بنائی گئی ہے۔ بھائی ویڈیو تو سمینہ مشتاق نے اپنی پروٹیکشن کے لیے بنائی ہے، اگر وہ ویڈیو نہ بناتی اس وقت، اگر وہ اسی وقت نہ سوچتی اور ویڈیو نہ بناتی، تو آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت وہ جیل میں ہوتی، اور ان کا پورا خاندان جو ہے وہ روح پوش ہوا ہوتا، ان کے خلاف پورے ملک میں مظاہرے ہو رہے ہوتے، کیونکہ دیکھیں اس وقت سمینہ مشتاق کے پاس اپنی بے گناہی کا کوئی ثبوت ہی نہیں ہونا تھا۔ ابھی تو دیکھیں انہوں نے ویڈیو بنائی، اور ویڈیو بنا کے ساری بات سامنے آ گئی کہ یہ بندہ جو ہے وہ ایسے ہی فضول میں الزام لگا رہا تھا۔ تو دیکھیں ادھر میں یہی سمجھتا ہوں کہ مسیحی خاتون سمینہ مشتاق صاحبہ نے بہت ہی دلیری اور عقل مندی کا مظاہرہ کیا، ادھر کوئک تھنکنگ، فوراً سے انہوں نے اپنا فون نکالا، فوراً سے انہوں نے ویڈیو بنانا شروع کر دی، اور بہت اچھا انہوں نے کیا۔ خدا نہ خواستہ آپ لوگوں کے ساتھ بھی کوئی ایسا پرابلم ہو، فوراً اپنا فون نکالیں، فوراً ویڈیو بنائیں، کیونکہ دیکھیں ویڈیو جو ہے وہ بہت بڑا آج کل ہمارے پاس سوشل میڈیا کی طاقت ہے، تو اس طاقت کو آپ استعمال کریں۔ تو دیکھیں اس میں پاکستانی گورنمنٹ جو ہے انہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے، ان کا میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں، اور دو انڈیویجولز ہیں ان کا میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ انہوں نے کوئک ایکشن لیا، بہت اچھے طریقے سے کام کیا، اور مسیحی خاتون سمینہ مشتاق کو بچایا۔ ان میں سے ایک تو ہمارے فارمر پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب ہیں، انہوں نے کوئک ایکشن لیا اور فوراً سے اس چیز کی انکوائری کروائی اور سمینہ مشتاق کو بچایا، اور ساتھ ہی ساتھ جو پرائم منسٹر کے انٹرفیتھ ہارمنی کے حوالے سے جو معاون خصوصی ہیں مولانا طاہر اشرفی صاحب، انہوں نے بھی بہت اچھا کام کیا، کوئک ایکشن لیا، اس ایریا میں گئے اور انہوں نے باقاعدہ انویسٹیگیشن کی اور پتہ لگایا کہ ایسا کوئی واقعہ نہیں ہوا تھا، اور پھر ساتھ ہی پاکستان علماء کونسل کی طرف سے اسٹیٹمنٹ بھی جاری کی کہ ایسا کوئی واقعہ نہیں ہوا تھا، یہ صرف اور صرف وہ شخص الزام لگا رہا تھا۔ تو دیکھیں یہ جو الزام لگاتے ہیں ان کو روکنا چاہیے، اور میں ان کا جو پروگرام ہے وہ دیکھ رہا تھا، اور مولانا طاہر اشرفی یہی کہہ رہے تھے کہ جو شخص کسی پہ توہین رسالت کا الزام لگاتا ہے اور وہ الزام اگر جھوٹا ثابت ہو جائے تو پھر اس شخص پہ بھی توہین رسالت ہی لگانی چاہیے، کیونکہ دیکھیں بہت سینسٹیو کیس ہے اور اس میں سزائے موت ہے، اور دیکھیں سزائے موت جو ہے وہ بہت خطرناک چیز ہوتی ہے۔ تو جو بھی کسی پہ ایسا جھوٹا الزام لگائے اس کو بھی اسی قانون کے تحت اریسٹ کرنا چاہیے، اور پھر یہی سزا دینی چاہیے اس کو بھی، تاکہ اس سے دوسرے لوگ یہ سیکھیں کہ یہ الزام جو ہے ایسے فضول میں نہیں لگانا ہے۔ اگر کوئی ایسا کام کرے تو پھر قانون کے مطابق کارروائی کریں، لیکن فضول میں ایسا کسی پہ الزام نہیں لگانا چاہیے۔ تو دیکھیں اینڈ میں اپنے پرسنل بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے نوٹس کیا ہوگا میں کافی عرصے بعد جو ہے ویڈیو بنا رہا ہوں، تقریباً 92 ڈیز کے بعد، اور میں دیکھیں کافی بیزی تھا، کافی جگہوں پہ ٹریول کر رہا تھا، پھر تھینکس گیونگ آ گیا، پھر اس کے بعد کرسمس آ گیا، پھر نیو ایئر آ گیا، جس کی وجہ سے میں اور بھی زیادہ بیزی ہو گیا، پھر میرے یونیورسٹی بھی تھی، تو ان سب چیزوں میں کافی بیزی تھا اور میں ویڈیو نہیں بنا سکا، لیکن اب میں واپس آ گیا ہوں اور میں ویڈیو بنا رہا ہوں۔ تو آپ سب کا بہت بہت شکریہ، آپ سب نے اتنی زیادہ سپورٹ کی ہمیشہ، اور مجھے امید ہے کہ آپ لوگ آگے بھی اسی طریقے سے ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں گے اور اپنے کامنٹس کرتے رہیں گے۔ تو دیکھیں آخر میں آپ سب سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ہماری اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجئے، اور ہماری اس ویڈیو کو آپ لائک بھی ضرور کیجئے۔ ہمارا جو چینل ہے جس کا نام پیس ورلڈ وائڈ ہے، آپ اس کو سبسکرائب بھی کیجئے اور بیل آئیکن کو بھی کلک کیجئے۔ تھینک یو سو مچ اینڈ گاڈ بلیس یو آل۔